اللہم بارک لنا فی اسمارینا. استاد محترم مولانا محمد الیاس کومن حفظہ اللہ کے باغ کے مالٹوں سے طلباء اکرام کی دعوت. اللہ تعالیٰ ہمارے رزق میں، باغات میں، پھلوں میں برکت عطا فرمائے. ان اساتذہ اکرام اور طلباء اکرام کے علم اور عمر میں برکت عطا فرمائے، اور مرکز کے تمام متعلقین اور محبین کو بھی اللہ تعالیٰ رزق اور ایمان میں خوب برکتیں عطا فرمائے.